बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि अब तमाम हजरात खैर वाफियत से होंगे। मैं मोहम्मद इरफान नदवी और आप देख रहे हैं तारीख बैतुल मक़दिस का एपिसोड नंबर 2। नाज़रीन, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बहुत अहम बात बता दूं कि अगर आपने इस वीडियो को इग्नोर कर दिया और नहीं देखा तो फिर इस जैसी वीडियो आप YouTube पर तो क्या कहीं दूसरी जगह पर भी नहीं हासिल कर पाएंगे। नाज़रीन किराम, ये वही बैतुल मक़दिस है जहां अक्सर अंबिया अलैहिस्सलाम मबऊस हुए। इस शहर का जर्रा जर्रा मुक़द्दस, बाबरकत और पवित्र है। यहूदी, ईसाई और मुसलमान सब इसको बाबरकत और पवित्र मानते हैं। ये मुसलमानों का क़िबला अव्वल है और हरम काबा और हरम नबवी के बाद तीसरा हरम है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके प्यारे सहाबा ने हिजरत के बाद 16 से 17 महीनों तक इसी की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी थी। मेराज के सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली मंजिल यही शहर था। यही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबियाए साबिकीन की इमामत भी फरमाई थी और इसी जगह पर हज़रत सुलेमान और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का मदफन भी है। यूं तो कुरान करीम ने बारकना हौलहू कहकर इस शहर की पवित्रता और मुक़द्दस होने पर मोहर लगा दी है, लेकिन उस वक्त इस शहर के बाबरकत होने का यकीन और भी मजबूत हो जाता है जब हम इस शहर को जुग्राफियाई एतबार से देखते हैं। ये शहर न तो किसी बड़े रास्ते के किनारे पर है और न यहाँ से किसी तिजारती शाहराह का गुजर है और न ही यहाँ कोई दरिया या नहर है। इसके बावजूद इस शहर में कभी कहत साली नहीं आई, हालांकि ये शहर यहाँ पर 3000 साल से मौजूद है। पहले ज़माने में इस शहर की आबादी को सिर्फ दरियाए जैहून से लाए हुए चश्मों से पानी मिलता था, जो बाद में बेकार हो गए। अलबत्ता घरों में आज भी चश्मे और हौज बनाए हुए हैं जिसमें मौसम बरसात का पानी जमा होता है, जो साल भर के लिए यहाँ के रहने वालों के लिए काफ़ी हो जाता है। बैतुल मक़दिस के कई नाम हैं। यहूदी और ईसाई आज भी इसे यरूशलेम कहते हैं। इस शहर का सबसे पुराना नाम जुबिस है और यरूशलेम का नाम इस शहर को हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में दिया गया। मुसलमानों ने हमेशा इस शहर को बैतुल मक़दिस या बैतुल मुक़द्दस के नाम से याद किया। इसके अलावा इस शहर को इलिया, अलबलात और गोल्डन सिटी भी कहा जाता है। इस शहर को अमन का शहर यानी द सिटी ऑफ पीस भी कहा जाता है, लेकिन जब हम इस शहर को इस नाम से पुकारते हैं तो तारीख इससे बिल्कुल इनकार कर देती है, क्योंकि इस शहर की कदीम तारीख में मुश्किल से 20 साल ऐसे मिलेंगे जिसके दौरान यहाँ के बाशिंदों को अमन और सुकून नसीब हुआ, वरना यहाँ होने वाली जंगों और लड़ाइयों की फहरिस्त मुरतब करने के लिए उम्रें दरकार है। इंसानी याद में अब तक दुनिया का कोई भी मकाम बैतुल मक़दिस से कदीम मालूम नहीं हुआ है। ब्रिटानिका इंसाइक्लोपीडिया में लिखा है कि यह शहर 33 सदियां पुराना है। इस शहर ने कुदरत और इंसानों के हाथों तकलीफें ही तकलीफें बर्दाश्त की। ये मुक़द्दस शहर कई बार उजड़ा और आबाद हुआ, कई मरतबा ज़लज़लों से खंडरात में तब्दील हो गया, 20 मरतबा इसका क्रैक डाउन किया गया, जबकि 18 मरतबा इसको अज़-सर नौ तामीर किया गया। 2 बार पूरी तरह इस शहर को बर्बाद किया गया। हादरियान और बख्त नसर के ज़माने में इसकी ईंट से ईंट बजा दी गई। बैतुल मक़दिस पर मजहब की तब्दीली के 6 दौर गुजरे हैं। यहाँ पहले पहल आले साम 2500 कब्ल मसीह में जो कनई या कोनकी कहलाती थी आबाद हुई। ये लोग जज़ीरतुल अरब से हिजरत करके यहाँ आए थे। इन्हीं में से एक शाख मजूसियों के नाम से मशहूर हुई। 2008 कब्ल मसीह में शालिम यहाँ का हुक्मरान था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दजला व फुरात के संगम पर वाक़े शहराज नामी एक इलाके से हिजरत करके यहाँ आए थे और हेब्रोन के मकाम पर क़याम किया था, जो बाद में अल खलील के नाम से याद किया जाने लगा। किताब पैदाइश और कदीम मुअर्रिखीन की रिवायत है
کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اسی جگہ سے حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وادی فارا میں چھوڑ گئے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 175 سال کی عمر میں وفات پائی تو یہیں ہیبرون شہر میں مدفون ہوئے۔ ان کی وفات کے 40 سال بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے بیت المقدس کے ایک مقام بیت ایل پر ایک مذبح تعمیر کرایا، جس کے کھنڈروں پر صدیوں بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہیکل کی تعمیر اٹھائی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے صاحبزادے حضرت یوسف علیہ السلام جب مصر پہنچے اور وہاں بادشاہ بنے تو حضرت ابراہیم کے پوتے اسرائیل یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد اپنے دادا یعنی ابراہیم علیہ السلام کی وفات کے 150 سال بعد مصر میں منتقل ہوئے اور یہاں اسے خوب عروج حاصل ہوا۔ لیکن یوسف علیہ السلام کی وفات کے بعد یہ قوم اللہ کی نافرمان ثابت ہوئی اور پھر ذلت و رسوائی کی زندگی گزارنے لگی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر رحم فرمایا اور ان کی طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس قوم کو فرعون سے نجات دلائی اور بنی اسرائیل دریائے نیل پار کر کے وادی سینا میں پہنچ گئے، مگر یہ قوم ایک بار پھر اپنے نبی کی نافرمان اور احسان فراموش ثابت ہوئی اور اس نے بتوں کی پوجا شروع کر دی۔ اس کے بعد جب موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ بیت المقدس فتح کر کے اس میں داخل ہو جاؤ تو انہوں نے صاف کہہ دیا کہ تو اور تیرا رب جائے، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں۔ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کیا اور جب تک ان کی نسل کے تمام نوجوان مر نہ گئے وہ وادی تیہ میں بھٹکتے رہے۔ اس عرصے میں ہلاک ہونے والے یہودیوں کی تعداد 3 لاکھ سے زیادہ بتائی گئی ہے۔ بیت المقدس میں وہ 200 سال بعد داخل ہوئے اور اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفات کو 500 سال بیت چکے تھے اور اس وقت بنی اسرائیل نہایت خدا پرست اور اللہ کے احکام کو بجا لانے والے تھے۔ یشوع بن نون نے 1451 قبل مسیح میں بیت المقدس پر حملہ کیا اور وہاں کے بادشاہ کو اس کے دوسرے معاون بادشاہوں سمیت شکست دی۔ اسی طرح کنعان پر بنی اسرائیل کا قبضہ ہوا تھا۔ پھر جب بنی اسرائیل طاقت کے نشے میں راہ ہدایت سے بھٹک گئے اور اللہ کے احکام کو پس پش ڈال دیا تو پھر ذلیل و خوار ہو گئے۔ البتہ کبھی کبھار ان میں کوئی ایسا شخص وجود میں آتا جو ان کے ایمان کی غیرت کو جگا دیتا اور یہ پھر اللہ کے حکموں کو ماننے لگتے، لیکن اس کی موت کے بعد یہ پھر ماضی کی طرح ذلت و رسوائی کے غار میں ڈوب جاتے ہیں، یہاں تک کہ یبوسیوں نے ان کو بیت المقدس سے باہر نکال دیا اور بیت المقدس ایک بار پھر ان کے لیے ایک اجنبی شہر بن گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف سیموئیل نبی کو بھیجا۔ سیموئیل علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو بت پرستی سے نجات دلا کر فلسطینیوں کی غلامی سے نجات دلائی۔ چنانچہ اللہ کی شریعت پر عمل کرنے کی برکت سے ایک بار پھر بنی اسرائیل کی شان و شوکت واپس لوٹ آئی۔ حضرت سیموئیل علیہ السلام جب اپنی آخری منزل کو پہنچے تو بنی اسرائیل کی منشا و مرضی کے مطابق سیموئیل علیہ السلام نے ان پر طالوت کو بادشاہ مقرر کر دیا۔ طالوت بادشاہ بنے تو ان کا سارا عرصہ لڑائیوں اور جنگوں میں گزرا۔ ان جنگوں میں ایک نوجوان نے تلوار کے خوب جوہر دکھائے اور مشرکین کے سالار اعلیٰ جالوت بھی اسی نوجوان رانا کی تلوار سے ہلاک ہوا۔ یہ نوجوان حضرت داؤد علیہ السلام۔ تاریخ بتاتی ہے کہ سیموئیل نبی کی آمد تک بنی اسرائیل الگ الگ قبیلوں میں بٹے ہوئے تھے جو صرف ایک دوسرے کی بالاتری کی فکر میں رہتے تھے۔ اس صورتحال نے انہیں شدید نقصان پہنچایا۔ حضرت سیموئیل علیہ السلام نے ان کو ایک متحد قوم بنایا، لیکن اس کے باوجود حضرت طالوت کے زمانے میں ان کے اندر سے وہ قبائلی عصبیت ختم نہیں ہو سکی تھی، یہاں تک کہ حضرت داؤد علیہ السلام مبعوث ہوئے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے بعد کی تاریخ انشاءاللہ ایپیسوڈ نمبر 3 میں بیان کی جائے گی۔ تب تک کے لیے آپ سے ایک گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ مسلمان
اس بیت المقدس سے جس سے وہ اپنی جان سے بھی زیادہ پیار کرتے ہیں، اس کی تاریخ سے آشنا ہوں۔ اگلے ایپیسوڈ تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔